बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। द ब्लैंक पेज ऑफिशियल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। 1971 में पाकिस्तान स्प्लिट हुआ था, दो टुकड़े हो गया था, और उसके बाद से लेके अब तक पाकिस्तान के अंदर सियासी सतह पर इतनी ज़्यादा तलखी, इतनी टेंशन, इतना ज़्यादा डेंजरस सियासी माहौल नहीं हुआ जितना आज है। इस वक्त बहुत एक दूसरे के खिलाफ शदीद ज़बानी हमले किए जा रहे हैं सियासतदानों की जानिब से, और कल तो बल्कि हद ही हो गई है। मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट है पाकिस्तान में। वैसे तो 12-13 पार्टियां हैं इस गवर्नमेंट के अंदर, लेकिन फ्रंट पे जो पार्टी लीड कर रही थी, जिसने इस सारे झमेले को अपने सर पे लिया, वो थी मुस्लिम लीग नवाज़। शहबाज शरीफ साहब को प्राइम मिनिस्टर बनने का शौक़ था, तो शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर तो बन गए, तकरीबन 1 साल की हुकूमत भी उनको मिल गई। लेकिन इस 1 साल के अंदर बहुत बड़ी कीमत उनको ये चुकानी पड़ी है कि एक दौर में PMLN पंजाब की सबसे बड़ी जमात हुआ करती थी। इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं तो PMLN पंजाब से धुल गई है, वाइप आउट हो चुकी है लिटरली। और इस वक्त अगर इलेक्शंस वहाँ पर होते हैं तो PMLN यूँ समझें कि अगर 10-15% सीटें भी जीत ले पंजाब के अंदर से तो बहुत बड़ी बात है। पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है और पार्लियामेंट के अंदर जितनी भी सीटें होती हैं नेशनल पार्लियामेंट में, उसकी आधी सीटें तकरीबन जो है वो पंजाब से आती हैं। तो पंजाब PMLN के हाथ से निकल जाने का मतलब है कि PMLN इज़ ऑलमोस्ट ओवर, क्योंकि बाकी सूबों में उनका वजूद तकरीबन है ही नहीं। सिंध में कोई PMLN सीट नहीं जीतती, KP में नहीं होते, बलूचिस्तान के अंदर वो नहीं जीतते, गिलगित में नहीं जीतते, आज़ाद कश्मीर में नहीं जीतते, ये हमेशा पंजाब से जीतते हैं। पंजाब बेस्ड एक पार्टी है, वहां पर इमरान खान ने इनको रिप्लेस कर दिया है मुकम्मल तौर पे। तो इस चीज़ का बड़ा शदीद गुस्सा PMLN के अंदर गालिबन पाया जाता है। राणा सनाउल्लाह जो कि होम मिनिस्टर हैं PMLN के, बड़ी अजीब व गरीब किस्म की उन्होंने पिछले दिनों बातें की। मुझे बहुत दुख हुआ सुन के कि सियासतदान होकर अगर वो इस तरह की बातें कर रहे हैं तो ये बड़े अफसोस की बात है। सियासतदान का काम होता है सियासत करना, धमकियां लगाना सियासतदान का काम नहीं होता इस तरह से। राणा साहब ने खुल के कहा है कि इमरान खान उस लेवल पर पॉलिटिक्स को ले गए हैं कि अब या वो बचेंगे या फिर हम बचेंगे। बहुत सीरियस थ्रेट है ये, बहुत सीरियस थ्रेट है। उनका कहना था कि इस वक्त जो है ना मामलात उस लेवल पर पहुंच गए हैं कि हम ये नहीं देखेंगे क्या डेमोक्रेटिक है क्या नहीं है, हमने बस जो है ना वो मुकाबला करना है और या वो रहेंगे या हम रहेंगे। ये बहुत बड़ी ख़तरनाक बात उन्होंने की है। इंडिया टुडे ने इस हवाले का इंटरनेशनल मुद्दा बन गया है ना, क्योंकि स्टेटमेंट बहुत बड़ी है। तो सिर्फ पाकिस्तानी मीडिया में रिपोर्ट नहीं हुआ, आलमी मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है। इंडिया टुडे ने भी इसको एक बड़ी कवरेज दी है इस स्टोरी को। उन्होंने लिखा है कि ईदर ही विल गेट मर्डर्ड और अस, पाकिस्तान मिनिस्टर टर्म्स इमरान खान एनिमी ऑफ रूलिंग PMLN पार्टी। पाकिस्तान इंटीरियर मिनिस्टर राणा सनाउल्लाह टर्म्ड आउस्टेड प्राइम मिनिस्टर इमरान खान एन एनिमी ऑफ द रूलिंग PMLN पार्टी ऑन संडे। अच्छा, एनिमी डिक्लेयर करते वहाँ तक तो बात ठीक थी, लेकिन ये जो उन्होंने बात की, जैसा कि इंडिया टुडे रिपोर्ट कर रहा है कि पाकिस्तान इंटीरियर मिनिस्टर राणा सनाउल्लाह कॉल्ड आउस्टेड प्राइम मिनिस्टर इमरान खान एन एनिमी ऑफ द रूलिंग पार्टी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ऑन संडे, एडिंग दैट द फॉर्मर पाकिस्तान PM हैज टेकन द कंट्रीज पॉलिटिक्स टू अ पॉइंट वेयर ईदर ही यानी इमरान विल गेट मर्डर्ड और अस। अब ये सूरत हाल है, देखें आदमी मीडिया इसको कवर कर रहा है कि यहाँ तक पॉलिटिकल जो कशीदगी है वो आ गई है। आज इमरान खान साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गए ज़मानत कराने, तो वहाँ पर मुअज़्ज़ज़ अदालत ने भी पूछा कि जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स को सिक्योरिटी दी जाती है आपने वो क्यों नहीं दी इमरान खान को, वो तो उसका राइट है। और ये तो बड़ी गलत बात है कि आपने इनको वो सिक्योरिटी भी नहीं दी जो कि कानूनी तौर पर इसका हक बनता है। पाकिस्तान के अंदर एक कानून है कि फॉर्मर जो टॉप ऑफिशियल्स होते हैं उनको रीजनेबल सिक्योरिटी दी जाती है, और इमरान खान चूंकि प्राइम मिनिस्टर रहे हैं तो उनका जो लीगल राइट है वो भी उनको नहीं दिया जा रहा था सिक्योरिटी के हवाले से। इनकी ज़्यादातर जो सिक्योरिटी कर रहे थे PTI जो इनकी पार्टी है वो खुद ही कर रहे थे, और इनको जो वकील मुहैया किए गए ना, बाय द वे जो इनकी लीगल टीम है वो भी इनकी अपनी पार्टी जो PTI है वो अरेंज कर रही है, इनकी सिक्योरिटी भी PTI अरेंज कर रही है। तो इस पर अदालत ने गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ किया कि आपने इनसे सिक्योरिटी वापस क्यों ली हुई है। तो यहाँ तक पाकिस्तान के जो मामलात हैं सियासी वो यहाँ तक पहुँच गए।
اب اگر یہاں پہ الیکشنز ہو جاتے ہیں، جو کہ پی ایم ایل این اس وقت ڈیلے کرانے کی کوشش کر رہی ہے، پی ایم ایل این کا نقطہ ہے کہ جب تک لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتی تب تک الیکشنز نہیں ہوں گے. نا لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب دو طرح سے لیا جا رہا ہے. ایک تو لیول پلینگ فیلڈ یہ ہے کہ عمران خان کو جیل میں ڈالا جائے، بند کیا جائے، پی ٹی آئی کو توڑ دیا جائے ان کی پارٹی کو، اور پھر نواز شریف آئیں، ان کے لیے گراؤنڈ خالی ہو اور وہ یہاں پر کمپین کریں اور الیکشن جیت جائیں. یہ ان کے نزدیک لیول پلینگ فیلڈ ہے، پی ایم ایل این کے نزدیک. نا آئی ڈونٹ نو کہ یہ کس قسم کی لیول پلینگ فیلڈ ہے کہ جہاں پر پہلے آپ کہتے ہیں کہ اپوننٹ جو ہے ان کو توڑ دو، ختم کر دو، بالکل جو ہے وہ زیرو گراؤنڈ پہ ان کو لے کر آ جاؤ، پھر الیکشنز کراؤ. ایسا تو دنیا کی کسی ڈیموکریسی میں ہوتے ہوئے ہم نے دیکھا نہیں. دوسرا لیول پلینگ فیلڈ کی کچھ اینالسٹ جو ہیں، سیاسی اینالسٹ، یہ کہہ کر بھی اس کو انٹرپریٹ کرتے تھے کہ لیول پلینگ فیلڈ کا مطلب ہے کہ عمران خان کو ختم کر دو. نا اس وقت اگر عمران خان کنسٹیٹیوشن کے مطابق، کیونکہ قانون میں یہ لکھا ہوا ہے کہ 90 روز کے اندر اندر جب اسمبلی ڈیزالو ہوتی ہے، عمران خان نے بہت بڑا پتہ یہ کھیلا ہے کہ اس نے اپنی ہی گورنمنٹ ڈیزالو کر دی، جس کو ویسے اس کے ڈیزالو ہونے میں 2-3 مہینے باقی تھے. ابھی پنجاب کی الیکشنز اور کے پی کی الیکشنز، وہاں پر عمران خان کی حکومت تھی. تو عمران نے ان کو ڈیزالو کر کے وہ چاہ رہا تھا کہ ان 2 بڑے صوبوں میں میری حکومت آ جائے اگلے 5 سال کے لیے. تو اس لیے اس نے ڈیزالو تو کر دی ہیں. اب کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہے جب الیکشنز اسمبلی ڈیزالو ہو جائے تو نئے الیکشنز 90 روز کے اندر ہونے ہیں. وہ اس کو نہیں مل رہے، ابھی تک نہیں مل رہے. اس کا مطلب کانسٹیٹیوشن کو ہی ایک طرح سے سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے. تو اس پہ میں نے اس دن آپ کو بتایا تھا 2-3 روز پہلے کہ سپریم کورٹ جو ہے پاکستان کی، وہ ڈیفینیٹلی اس مدعے کو ٹیک اپ کرے گی. اگر سپریم کورٹ سو موٹو ایکشن نہیں لیتی، از خود نوٹس، خود بخود ایک نوٹس لیتا ہے سپریم کورٹ وہاں پر، اگر کانسٹیٹیوشن کو بریچ کیا جاتا ہے یا اس کے خلاف کام کیا جاتا ہے تو سپریم کورٹ یوزلی خود ہی نوٹس لیتی ہے. میں نے کہا تھا اگر خود نہیں لیں گے تو پی ٹی آئی والے پہنچ جائیں گے وہاں پہ اور کورٹ کو بولیں گے آرڈر کریں دوبارہ سے. پہلی بار آرڈر کر چکا ہے سپریم کورٹ کہ الیکشنز کراؤ. تو میں نے کہا تھا یہ جائیں گے پی ٹی آئی والے، اور وہی ہوا. پی ٹی آئی والے چلے گئے. آج پہلا دن تھا. سپریم کورٹ نے ایک سیدھا سادہ سوال پوچھا آج پہلے دن کہ کیا الیکشن کمیشن کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ الیکشن کو آگے کر سکیں. بڑا سمپل سا اور بیسک کویسچن سپریم کورٹ نے پوچھا. بڑا بیسک کویسچن ہے کہ کیا الیکشن کمیشن خود الیکشنز کو آگے کر سکتا ہے. اب اس کا جواب ہے نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ الیکشن کی ڈیٹ دینے کا کوئی اختیار، کوئی پاور الیکشن کمیشن کے پاس ہے ہی نہیں. یہ جو ڈیٹ ہے یا تو صدر دیتا ہے یا دیتا ہے گورنر. اور یہ بات خود الیکشن کمیشن پچھلی پیشیوں میں کنفیس کر چکا ہے کورٹ کے سامنے کہ ہم ڈیٹ نہیں دے سکتے، ڈیٹ صدر نے دینی ہے اور گورنر نے دینی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے یہ جو ڈیٹ دی ہے الیکشن کمیشن والوں نے، اکتوبر کی جا کے کوئی ڈیٹ دی ہے، یہ غیر قانونی ڈیٹ ہے. یہ خود اپنے ہی ان کے جو کال و فعل ہے اس کے مطابق یہ نہیں بنتا. کسی قسم کا کوئی یہاں پر ان کا جو آرڈر ہے اس کے اندر کوئی لیگل گراؤنڈز نہیں ہے. تو یہ اڑا دے گی سپریم کورٹ. یہ میں شروع سے لے کے کہہ رہا ہوں کہ سپریم کورٹ اڑا دے گی. اگر یہاں الیکشنز نہیں ہوتے تو صرف اس کا ایک ہی حل ہے کہ کنسٹیٹیوشن کو آپ وائلیٹ کر دیں. کنسٹیٹیوشن جو کہ جس کی وائلیشن ویسے جس کو ختم کرنا آرٹیکل 6 کے زمرے میں آتا ہے اور اس پہ سزائے موت ہو سکتی ہے کہ آپ نے کنسٹیٹیوشن ختم کر دیا. اگر آپ اس کو ہٹا دیں کنسٹیٹیوشن کو، پھر الیکشنز ڈیلے ہو سکتے ہیں. فار دا ٹائم بینگ اگر آپ کنسٹیٹیوشن کی کسی شک کو، کسی کلاس کو معطل کر دیں تو پھر الیکشنز آگے ہو سکتے ہیں. ادروائز لیگلی کوئی چانس نہیں ہے الیکشنز کے آگے ہونے کا. اور یہ جو 30 اپریل کی ڈیٹ پریزیڈنٹ نے ڈیسائیڈ کی تھی اسی پہ الیکشنز ہونے ہیں. اگر الیکشنز ہو گئے تو پی ایم ایل این ختم ہو جائے گی پارٹی، اور اس کے بعد آگے وہ ابھر پائیں گے نہیں ابھر پائیں گے، دیٹس اے سیپریٹ کویسچن. مجھے نہیں لگتا اس کے بعد وہ ابھر پائیں گے کیونکہ گراف ان کا بہت زیادہ نیچے گر گیا ہے. ان کو بہت ٹائم لگے گا خود کو ری آرگنائز کرنے میں اور یہ سب. اور اس کا سارا قصور ان کا اپنا ہے. بڑا بہترین موقع ان کو ملا تھا عمران خان کو گزشتہ سال نکالنے کے بعد الیکشن میں جانے کا. یہ مہنگائی کو ہی بیس بنا کے اور ان چیزوں کو بیس بنا کے یہ الیکشن لڑ سکتے تھے. کافی ٹھیک ٹھاک سیٹس جو ہیں وہ حاصل کر سکتے تھے اس وقت، کیونکہ پی ایم ایل این کا اس وقت جو گراف تھا وہ کافی ہائی تھا. اس وقت پی ایم ایل این کا جو گراف ہے وہ بالکل ایز آئی سیڈ ان دا بگننگ زمین کو ٹچ کر رہا ہے. تو مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ آگے اس طرح سے ابھر پائیں گے. اور اسی وجہ سے پی ایم ایل این جو ہے الیکشن سے تھوڑا سا ہچکچاتی ہوئی نظر آتی ہے. ان کے جو منتری ہیں ان کی جانب سے اس طرح کے بیانات بھی سننے کو مل رہے ہیں کہ یا وہ رہیں گے یا ہم رہیں گے. تو پاکستان کی سیاست بڑے خطرناک موڑ پہ داخل ہو چکی ہے. اب دیکھتے ہیں سپریم کورٹ کیا فیصلہ دیتی ہے. جو بھی ہونا ہے اسی ہفتے کے اندر ہونا ہے.
اور موسٹ پروبیبلی عمران خان کو ریلیف مل سکتا ہے اور سپریم کورٹ یہی فیصلہ دے گی کہ پنجاب اور کے پی میں الیکشنز آپ اپریل کے اندر تک کروا دیں.